बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। मैं शाज़िया और मेरी तरफ से मेरे तमाम बच्चों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है मेरा बेटा आप लोग सब ठीक होंगे, अपना अच्छा वक्त घर पर गुजार रहे होंगे, ऑनलाइन लेक्चर से भरपूर फ़ायदा उठा रहे होंगे। बेटा आप आगे भी कहा था कि आजकल आपको बहुत ज़्यादा टाइम अपने पेरेंट्स के साथ स्पेंड करने का, गुजारने का मौका मिल रहा है। तो मेरा बेटा आपने अपने पेरेंट्स को बिल्कुल भी तंग नहीं करना। आपको पता है ना पेरेंट्स के कितने ज़्यादा हकूक़ होते हैं। तो एक जगह एक शख्स नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ और उसने पूछा, या रसूल अल्लाह मेरे, ये आपने आगे भी शायद वाक़या सुना हो, या रसूल अल्लाह मेरे हुस्न सलूक का सबसे बढ़ के हक़दार कौन है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरी माँ। उस शख्स ने यही सवाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 बार पूछा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीनों बार यही जवाब दिया, तेरी माँ। चौथी बार उस शख्स ने फिर यही सवाल किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरा बाप। यानी कि आप सोचें पेरेंट्स का कितना हम पर हक़ है, वो हमारे लिए कितना कुछ करते हैं। तो ये वक्त है बहुत जल्द इंशाल्लाह गुजर जाएगा। आपको पता है जो कुछ होता है अल्लाह ताला के हुक्म से होता है और अल्लाह ताला बेहतर नहीं बेहतरीन करता है। तो आप देखिएगा इंशाल्लाह ताला हालात बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और आप दोबारा से इंशाल्लाह ताला स्कूल आएंगे। तो इससे पहले आपको पता है कि मैं आपको उर्दू पढ़ाती हूँ मेरा बेटा। आपने इससे पहले नज़म हम और नात को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लिया होगा। नज़म हम में हमने पढ़ा था, अगर हम थोड़ा सा पीछे जाकर रिकॉल करें, नज़म हम ऐसी नज़म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए उसको हम कहते हैं। हमने हम को पढ़ा, उसके अशार किए, उसके मशकी सवालात किए, उसके जुमले हमने किए और फिर हमने हम के शायर जो थे वो इस्माइल मेरठी थे। मैंने आपको शेर लिखने का तरीका बताया। उसके बाद हमने नात पढ़ी। नात जो थी हमने ऐसी नज़म जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाए, ये ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखी। ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली के ऊपर आपने देखा था एक छोटा सा निशान था जो मैंने आपको बताया था, उसको तखल्लुस कहते हैं। तखल्लुस यानी वो मुख्तसर नाम जो शायर अपने अशार में इस्तेमाल करे उसे हम तखल्लुस कहते हैं। तो इसके कुछ मशकी सवालात रह गए थे, वो इंशाल्लाह ताला आज हम मादरे मिल्लत फ़ातिमा जिना जो हमारा 3rd सबक है, ये आपकी बुक है और इसके ये वाला आपका 3rd चैप्टर है। इंशाल्लाह पेज नंबर 9 से हम आज इसको स्टार्ट करेंगे। लेकिन स्टार्ट करने से पहले हम एक दफ़ा इसके मुश्किल अल्फाज की तरफ देख लेते हैं। आबेज़र सोने का पानी, आमादा करना, तैयार करना, अहलिया बीवी, इम्तियाज़ी नंबर, नुमाया हैसियत, पैरोकार पैरवी करने वाला, तालीम निस्वां औरतों की तालीम, तंजीम, मजलिस, इदारा, मुनज़्ज़म जमात, खैर बात कहना, रुखसत करना, छोड़ना, दस्तगीरी, मदद, शाना बशाना, साथ साथ, दूर अंदेश, अक्लमंद, दूर की बात सोचने वाला, शर्मिंदा ताबी, तकमील, मादरे मिल्लत, कौम की माँ, मुशीर, मशवरा देने वाला, मुआवन, मददगार और मोतमद काबिल एतबार। जी मोहतरमा फ़ातिमा जिना, नाम सुनते साथ ही ज़हन में फ़ौरन आ जाता है फ़ातिमा जिना यानी कि कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की बहन। हम असूल पसंदी, हुब्बुल वतनी, दयानतदारी, अज़्मो हिम्मत, ये सारी खूबियाँ किसी जब ये ना ली जाती हैं इस हस्ती की तरफ इशारा करती हैं कि ये मोहतरमा फ़ातिमा जिना हैं। यानी कि असूल पसंदी, हुब्बुल वतनी, दयानतदारी, अज़्मो हिम्मत, ये सारी खूबियाँ हमें मोहतरमा फ़ातिमा जिना में नज़र आती हैं। आप 31 जुलाई 1893 को पैदा हुई। आपके वालिद का नाम पूंजा जिना, भाई के नाम से तो आप सब जानते हैं कायद आज़म मोहम्मद अली जिना। कौमी और मिली खिदमात की वजह से आपको मादरे मिल्लत का लक़ब मिला और आप जब कायद आज़म बहुत ज़्यादा बीमार हो गए तो आपने कायद आज़म का बहुत साथ दिया। तो मादरे मिल्लत मेरा बेटा ज़रूर याद रखना है, कौम की माँ। अब हम चैप्टर की तरफ आते हैं, स्टार्टिंग की तरफ। मोहतरमा फ़ातिमा जिना 31 जुलाई 1893 को कराची में पैदा हुई। यानी कि मोहतरमा फ़ातिमा जिना 31 जुलाई 1893 यानी कि 31 जुलाई 1893 को कराची में
پیدا ہوئی. وہ قائد اعظم محمد علی جناح سے قریباً 17 سال چھوٹی تھیں. قائد اعظم سے آپ کتنے سال چھوٹی تھی؟ 17. میرا بیٹا امید ہے آپ سب کے پاس بکس ہوں گی, آپ اپنے ہاتھ میں پین پینسل جو آپ لکھیں, میننگ اس کے آپ کو جو بتایا جائے تحریر ضرور کریں. آگے جانے سے پہلے ایک چھوٹی سی بات بتانی ضروری تھی کہ اس سے پہلے میں نے آپ کو چیپٹر نمبر 1 نظم, حمد اور نعت کے MCQs بھی پڑھائے تھے, کثیر الانتخابی سوالات. تو میرا بیٹا ضروری نہیں ہے کہ آپشن جو نوٹس میں دیے گئے ہوں وہی آئیں, لیکن جو کریکٹ آپشن ہے وہ تو وہی رہے گا. اس کے علاوہ جو الف بے جیم دال ہوتا ہے, تو جو آپ کا اگر فرض کریں کریکٹ آپشن الف ہے تو بے جیم دال ضروری نہیں ہے جو نوٹس میں ہوں وہی آئیں, وہ آپ کو چینج ہو سکتے ہیں. تو یہ بتانا آپ کو میں چاہ رہی تھی کہ تاکہ اگر کہیں پہ آپ کو کچھ ایسا لگے کہ میں نے کچھ کہا یا نوٹس میں کچھ ہے تو یہ کوئی اتنی بڑا نہیں ہے, یہ ایسا ہوگا, یہ آپ کے پیپرز میں بھی ہو سکتا ہے, لیکن آپ کا کریکٹ آنسر وہی آپ کا موجود ہوگا. وہ الف بھی ہو سکتا ہے, اگر آپ کے نوٹس میں الف ہے تو وہ آپ کو بے بھی دیا جا سکتا ہے. اصل چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو یہ پتا ہو کہ آپ کا کریکٹ آنسر کون سا ہے. وہ یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ الف میں آئے گا, وہ بے میں آئے گا, وہ جیم میں آئے گا, کہ وہ دال میں آئے گا. وہ کسی بھی چاروں آپشنس میں سے آ سکتا ہے. آپ کو بس یہ پتا ہونا چاہیے کہ آپ کا کریکٹ آپشن کون سا ہے. جی, وہ قائد اعظم محمد علی جناح سے قریباً 17 سال چھوٹی تھیں. محترمہ فاطمہ جناح ابھی چھوٹی ہی تھیں کہ ان کی والدہ محترمہ کا انتقال ہو گیا, وہ وفات پا گئیں. والدہ محترمہ, ان کی امی, ان کی والدہ ابھی وہ چھوٹی ہی تھیں تو ان کی والدہ بھی انتقال کر گئیں. 8 برس کی عمر میں باپ کا سایہ بھی سر سے اٹھ گیا. جب محترمہ فاطمہ جناح کی عمر 8 برس کی ہوئی, یعنی کہ وہ 8 سال کی ہوئی, تو ان کے والد بھی وفات پا گئے. ان کے باپ کا سایہ بھی سر سے اٹھ گیا. ان دنوں قائد اعظم محمد علی جناح ممبئی میں وکالت کر رہے تھے, لاء پڑھ رہے تھے, وکیل بن رہے تھے. والدین کے انتقال کے بعد انہوں نے وکالت کر رہے تھے, وکیل بن گئے تھے, وکالت وہاں پہ کر رہے تھے. والدین کے انتقال کے بعد انہوں نے فاطمہ جناح کو ممبئی بلا لیا. اس پیراگراف میں ہم نے ان کی ڈیٹ آف برتھ پڑھی کہ وہ 31 جولائی 1893 کو کراچی میں پیدا ہوئی ہیں. آپ قائد اعظم سے 17 سال چھوٹی تھی. ابھی آپ چھوٹی ہی تھی کہ آپ کی والدہ کا انتقال ہو گیا. جب آپ 8 برس کی ہوئیں تو آپ کے والد کا سایہ بھی سر سے اٹھ گیا. جب والد کی وفات کے بعد آپ نے فاطمہ جناح کو اپنے پاس قائد اعظم نے ممبئی بلا لیا. ان دنوں قائد اعظم جو تھے وہ وکالت کر رہے تھے. امید ہے آپ کو یہاں تک میرا بچہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. محترمہ فاطمہ جناح کی تعلیم کا آغاز تو کراچی ہی میں ہی ہو چکا تھا. ممبئی پہنچ کر وہ کانوینٹ اسکول میں داخل ہو گئیں. 1910 یعنی کہ 1910 میں محترمہ فاطمہ جناح نے میٹرک کے امتحان میں امتیازی نمبروں سے کامیابی حاصل کی, یعنی کہ انہوں نے بہت اچھے نمبروں سے میٹرک کا امتحان جو تھا وہ پاس کیا. جب آپ اپنی تعلیم کا آغاز تو کراچی سے کر ہی چکی تھی, لیکن جب والد کے وفات کے بعد, یعنی کہ والدین کے وفات کے بعد قائد اعظم نے انہیں جب ممبئی بلا لیا تو انہوں نے ممبئی پہنچ کر کانوینٹ اسکول میں داخلہ لے لیا. 1910 میں محترمہ فاطمہ جناح نے میٹرک کا امتحان جو تھا وہ اچھے نمبروں سے پاس کیا. امتیازی نمبر یہ دیکھیے لکھا ہوا ہے, نمایاں حیثیت. میٹرک کرنے کے بعد انہوں نے سینئر کیمبرج اور پھر 1922 میں ڈینٹل سرجن کا امتحان بھی اعلیٰ نمبروں سے پاس کر لیا. ڈینٹل سرجن بننے کے بعد انہوں نے ممبئی میں اپنا کلینک کھولا. انسانیت کی لوگوں کی خدمت اور سماجی کاموں کا جذبہ زمانہ طالب علمی سے ان میں موجود تھا, لہٰذا وہ دانتوں کی جراحی کے میدان میں انسانیت کی خدمت میں مشغول ہو گئیں. ڈینٹل سرجن اب وہ بن گئی. انہوں نے اس کے بعد کیا کیا, اپنا کلینک کھول لیا. شروع سے ہی ان کے دل میں سماجی کاموں کا جو جذبہ تھا وہ طالب علمی کے زمانے سے ان میں موجود تھا, لہٰذا دانتوں کے جراحی کے میدان میں, یعنی کہ دانتوں کی سرجری کے میدان میں انسانیت کی خدمت میں وہ مشغول ہو گئیں. 1929 یعنی کہ 1929 میں جب قائد اعظم کی اہلیہ کہتے ہیں بیوی کو,
ये देखिए अहलिया बीवी, रत्ती जिना का इंतकाल हुआ। अब ये आपने बात याद रखनी है, कायदे आज़म की अहलिया का क्या नाम था, यानी कि उनकी बीवी का क्या नाम था, रत्ती जिना। तो मोहतरमा फातिमा जिना ने अपनी डॉक्टरी के पेशे को खैरबाद कह दिया, यानी कि जब कायदे आज़म की वाइफ अहलिया इंतकाल कर गई 1929 में, 1929 में, तो मोहतरमा फातिमा जिना ने अपने डॉक्टरी के पेशे को खैरबाद कह दिया, छोड़ दिया और कायदे आज़म के पास आ गई। मोहतरमा फातिमा जिना सियासत के मैदान में कायदे आज़म की मोतमद साथी थी और तहरीक पाकिस्तान में उनकी मुआवन और मुशीर रहीं। मुआवन कहते हैं मददगार, मुशीर मशवरा देने वाली। कायदे आज़म की वो काबिल एतबार साथी थी और तहरीक पाकिस्तान में उन्होंने वो कायदे आज़म को मावन और मुशीर रहीं। उन्होंने हर मुश्किल घड़ी में अपने भाई का साथ दिया। कायदे आज़म जब गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए लंदन गए तो मोहतरमा फातिमा जिना भी उनके साथ थीं। उन्होंने गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान कायदे आज़म को नहायत अच्छे सियासी मशवरे दिए। अगर छोटा सा हम इसको की पॉइंट्स की तरह करें ताकि हमारा ये आपको शॉर्ट क्वेश्चंस में हेल्प करे, तो आप ये देखेंगे मोहतरमा फातिमा जिना कब पैदा हुई थी, 31 जुलाई 1893 को। वो कायदे आज़म से कितने साल छोटी थी, 17 साल। वालिदा क्या इंतकाल कब हुआ था, अभी वो छोटी ही थी। 8 वर्ष की उम्र में उनके वालिद का भी इंतकाल हो गया और वालिदैन के इंतकाल के बाद कायदे आज़म उन्हें अपने पास ले आए, उन्होंने मुंबई बुला लिया। उस वक्त कायदे आज़म वकालत कर रहे थे। तालीम का आगाज़ तो आप कराची से ही कर चुकी थी। मुंबई आकर आपने क्या किया, आप वो कॉन्वेंट स्कूल में दाखिल हो गई। 1910 में आपने मैट्रिक किया अच्छे नंबरों से, फिर उन्होंने सीनियर कैम्ब्रिज, और 1922 में, यानी कि 1910 में उन्होंने क्या किया था, मैट्रिक, और 1922 में उन्होंने डेंटल सर्जन का इम्तिहान भी आला नंबरों से पास कर लिया। डेंटल सर्जन बनने के बाद उन्होंने अपना डेंटल क्लिनिक खोला, क्योंकि लोगों की इंसानियत की खिदमत और समाजी कामों का जो जज्बा था ज़माना तालिब इल्मी से ही उनमें मौजूद था। लेकिन जब 1929 में 1929 में कायदे आज़म की अहलिया रत्ती जिना का इंतकाल हो गया, तो आपने अपने डॉक्टरी के पेशे को खैरबाद कह दिया, छोड़ दिया और कायदे आज़म के पास आ गए। मोहतरमा फातिमा जिना सियासत के मैदान में कायदे आज़म की काबिल एतबार साथी थी और तहरीक पाकिस्तान में भी उनकी मुआविन थी, मददगार थी, उनके मशवरे देती थी। वो हर घड़ी में अपने भाई के साथ थी, हर मुश्किल घड़ी में उन्होंने अपने भाई का साथ दिया। कायदे आज़म जब गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए लंदन गए तो मोहतरमा फातिमा जिना भी उनके साथ थीं। उन्होंने गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान कायदे आज़म को बहुत अच्छे सियासी मशवरे दिए। आगे चलते हैं। मोहतरमा फातिमा जिना आला तालीम याफ्ता, पढ़ी लिखी, नहायत दूरंदेश, दूरंदेश वो देखिए मीनिंग लिखे हुए, ये अक्लमंद, दूर की बात सोचने वाला, यानी कि दूर की सोच रखने वाला, और बहुत जुरतमंद खातून थी, जुरत, दलेर, बहादुर। उन्होंने मुस्लिम ख़वातीन को बेदार करने और उन्हें एक सियासी प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद करने में नहायत अहम किरदार अदा किया। यहाँ पे हम मोहतरमा फातिमा जिना के बारे में पढ़ रहे हैं कि आप आला तालीम याफ्ता थी, नहायत दूर अंदेश थी, दूर की सोच रखने वाली थी, और जुरतमंद, बहादुर और दलेर थी। उन्होंने मुस्लिम ख़वातीन को जगाने में, बेदार करने में और उन्हें एक सियासी प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद इकट्ठा करने में नहायत अहम किरदार अदा किया। उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी कौमी मफादात के लिए वक्फ कर दी। उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी कौमी मफादात के लिए वक्फ कर दी। उन्होंने हर कदम पर कायदे आज़म का साथ दिया। अवामी जलसों में भी अपने भाई के साथ शाना बशाना शरीक रहीं, शाना बशाना साथ साथ कि वो अपने भाई के साथ जलसों में भी उनके साथ साथ रहीं। वो ख़वातीन को कौमी, सियासी और समाजी किरदार के साथ साथ उनके घरेलू किरदार से भी बराह रास्त वाबस्ता थी। उन्होंने मुस्लिम ख़वातीन की सियासी और फ़िक्री रहनुमाई के साथ साथ ख़वातीन के आम घरेलू मसाइल पर भी उनकी रहनुमाई और हौसला अफजाई की। मोहतरमा फातिमा जिना ने ख़वातीन को तहरीक पाकिस्तान में रहनुमाई फराहम की और उन्हें अमली सियासत के मैदान में लाने के लिए भी बुनियादी किरदार अदा किया। बेगम मोहम्मद अली, बेगम हारून
بیگم سلما تصدق حسین، بیگم بشیر احمد، بیگم شائستہ اکرام اللہ اور رانا لیاقت علی خان کے ساتھ ساتھ محترمہ فاطمہ جناح بھی آل انڈیا مسلم لیگ کی خواتین کمیٹی کی ممبر تھیں. ممبر مین رکن تھی. دوبارہ دیکھ لیتے ہیں نام. بیگم محمد علی، بیگم ہارون، بیگم سلما تصدق حسین، بیگم بشیر احمد، بیگم شائستہ اکرام اللہ اور رانا لیاقت علی خان کے ساتھ محترمہ فاطمہ جناح بھی آل انڈیا مسلم لیگ کی خواتین کمیٹی کی ممبر تھیں. ممبر مین رکن. انہیں خواتین کے حلقے میں بے پناہ مقبولیت حاصل تھی. انہیں خواتین کے حلقے میں بہت زیادہ مقبولیت، بہت زیادہ پسندیدگی تھی، بہت زیادہ پسند کی جاتی تھیں. وہ خواتین کو عملی سیاست میں آنے کے لیے آمادہ مین تیار کرتی اور انہیں قومی میدان میں ہر قسم کی قربانی دینے کی ترغیب دیتی تھی. ترغیب دینا، کسی کام کے کرنے پر آمادہ کرنا. قائد اعظم نے تحریک پاکستان کے دوران میں خواتین کے حوالے سے تمام امور کسے کہتے ہیں؟ امر کی جمع، یعنی کہ بہت سے کام، نگرانی، دیکھ بھال کا فریضہ محترمہ فاطمہ جناح کو سونپ رکھا تھا، ان کے سپرد کیا ہوا تھا، حوالے کیا ہوا تھا. دوبارہ دیکھیں، قائد اعظم نے تحریک پاکستان کے دوران خواتین کے حوالے سے تمام امور کی نگرانی کا فریضہ محترمہ فاطمہ جناح کو سونپ رکھا تھا. کوئٹہ کے مقام پر خواتین سے خطاب کرتے ہوئے محترمہ فاطمہ جناح نے فرمایا، اب ان کا خطاب ہے انورٹڈ کاماز میں، اب تک ہم مسلمان خواتین نے اپنی قوم کی کوئی خاص مدد نہیں کی، حالانکہ اگر ہم لوگ بھی چاہتے تو بہت کچھ کام کا حصہ بٹا سکتے تھے. محترمہ فاطمہ جناح یہ خطاب خواتین کے ساتھ کہاں پہ کر رہی ہیں؟ کوئٹہ سے. اور کیا کہتی ہیں کہ اب تک مسلم خواتین نے اپنی قوم کی کوئی خاص مدد نہیں کی، حالانکہ اگر ہم چاہتے تو ہم اس کام میں بہت حصہ بٹا سکتے تھے، ہم اس کام میں بہت مدد کر سکتے تھے. اس وقت ہماری ضرورتیں 4 ہیں. 4 ضرورتیں کون سی ہیں؟ اقتصادی، معاشرتی، تعلیمی اور سیاسی. ہم کو چاہیے کہ ہم میں سے ہر ایک جس سے جتنا ہو سکے اپنی قوت اور حیثیت کے مطابق اپنے خاندان، اپنے ہمسائے، اپنے دوستوں اور عزیزوں میں عملی قوت کی روح پھونک کر اس میں قومیت کا جذبہ پیدا کرے. اس طرح ہم اپنی قوم کی کچھ مدد کر سکتے ہیں. آپ مسلمان کوئٹہ کے مقام پر خواتین سے خطاب کرتے ہوئے محترمہ فاطمہ جناح کیا کہتی ہیں کہ مسلمان خواتین نے اب تک اپنی قوم کی کوئی خاص مدد نہیں کی، حالانکہ اگر وہ چاہتی یا ہم لوگ بھی چاہتے تو کچھ حصہ بٹا سکتے تھے. اس وقت ہماری 4 ضرورتیں کون کون سی ہیں؟ اقتصادی، معاشرتی، تعلیمی اور سیاسی. اقتصادی، معاشرتی، تعلیمی اور سیاسی. ہم میں کہتی ہے ہم کو چاہیے کہ ہم میں سے ہر ایک سے جتنا ہو سکے اس اپنی قوت اور حیثیت کے مطابق اپنے خاندان، اپنے ہمسائے، اپنے دوستوں اور عزیزوں میں عملی قوت کی روح پھونک کر اس میں قومیت کا جذبہ پیدا کریں. اس طرح ہم اپنی قوم کی کچھ مدد کر سکتے ہیں. قیام پاکستان کے بعد بھی ان کی قومی خدمات کا سلسلہ جاری رہا. انہوں نے بیماری کے دوران میں قائد اعظم کی بے پناہ خدمت کی. وہ ہر وقت ان کے ساتھ رہیں. سرکاری کاموں میں بھی ان کا ہاتھ بٹاتی رہیں. تعلیم نسواں لکھا گیا یہاں پر، تعلیم نسواں، عورتوں کی تعلیم. تعلیم نسواں کے لیے یعنی کہ عورتوں کی تعلیم کے لیے بھی محترمہ فاطمہ جناح کی خدمات سے انکار ممکن نہیں. انہوں نے افواہ کے پلیٹ فارم سے، اب افواہ کیا ہے؟ آل پاکستان وومن ایسوسیشن. آل پاکستان وومن ایسوسیشن. A for all, P for پاکستان, W for women and ایسوسیشن for کے پلیٹ فارم سے تعلیمی خدمات کا ایک سلسلہ جاری کیا. وہ افواہ کی سرپرست رہیں یعنی کہ آل پاکستان وومن ایسوسیشن کی سرپرست مددگار رہیں اور ہر سطح پر انہوں نے اپنی بے مثال اور قائدانہ صلاحیتوں کا لوہا منوایا. قائدانہ لیڈر. افواہ کے علاوہ کئی اور تنظیموں کی بھی آپ سرپرست تھی.
ان کی یہ سرپرستی برائے نام نہیں تھی، نام کی نہیں تھی صرف، بلکہ ہر تنظیم کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے انہوں نے ایک کارکن کی حیثیت سے، ایک عام کام کرنے والے کی حیثیت سے اپنے منصفی فرائض کو پورا کرنے کے لیے، یعنی کہ جو ان کو فرائض کہتے ہیں فریضے کی جمع، منصب جو ان کو منصب سونپا گیا تھا، پورا کرنے کے لیے کام کیا۔ کیا میں پاکستان کے فوراً بعد بھی پیدا ہونے والے مسائل کے حل میں وہ عملاً شریک رہیں؟ اب پاکستان جب بن گیا تو ڈیفینیٹلی کچھ مسائل تھے شروع میں جس کے حل میں بھی وہ عملاً جو تھیں وہ شریک رہیں۔ خاص طور پر مہاجرین کی آبادکاری کہتے ہیں غیر آباد علاقوں کو آباد کرنا، مہاجرین یعنی کہ اپنے وطن کو جو چھوڑ کے آئے تھے، اور کشمیری مہاجرین کی مدد، کشمیری مہاجرین کی مدد میں ان کی خدمات، یعنی کہ ان کے لیے انہوں نے جو کچھ کیا وہ آب زر، سونے کے پانی سے لکھنے کے لائق ہیں، یعنی کہ وہ بہت اہم ہے۔ قائد اعظم کی وفات کے بعد وہ عملی سیاست سے کنارہ کش ہو گئے، علیحدہ ہو گئے۔ اب قائد اعظم جب وفات پا گئے تو آپ عملی سیاست سے علیحدہ ہو گئے۔ قائد اعظم نے کب وفات پائی تھی؟ 1948 میں، مگر سماجی حوالے سے ان کی خدمات کا سلسلہ جاری رہا۔ بے شک قائد اعظم کی وفات کے بعد وہ سیاست سے تو علیحدہ ہو گئی، عملی سیاست سے، مگر لوگوں کی خدمت کا، لوگوں کے کام آنے کا، ان کی خدمات کرنے کا، ان کے کام آنے کا سلسلہ جاری رہا۔ محترمہ فاطمہ جناح عظیم خاتون رہنما تھیں۔ قومی اور ملی خدمات کے حوالے سے قوم نے انہیں مادر ملت یعنی قوم کی ماں کا لقب دیا۔ اب لقب کیا ہوتا ہے؟ آگے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا، جو کسی خوبی کی طرف سے، قوم کی طرف سے دیا جائے، جو کسی خوبی کی طرف سے، آپ کی خوبی کی وجہ سے قوم آپ کو دیتی ہے، اس کو ہم لقب کہتے ہیں۔ وہ سچی اور پرخلوص مسلمان تھی، اعلیٰ انگریزی تعلیم و تربیت کے باوجود اسلامی تعلیمات کی سچی پیروکار تھی، پیروی کرنے والی تھی۔ عالم اسلام کا اتحاد اور پاکستان میں اسلامی نظام فکر کی ترویج کہتے ہیں، ارشاد کرنا، جاری کرنا ان کا خواب تھا۔ وہ اپنی زندگی کے آخری لمحات تک ان خواب کو شرمندہ تعبیر کا مطلب ہوتا ہے تکمیل یا جس کی تعبیر ہو، کرنے کے لیے کوشش کرتی رہیں۔ ایک موقع پر تقریر کرتے ہوئے انہوں نے فرمایا، اگر ہم واقعی ہی یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کو ایک صحیح اسلامی مملکت بنایا جائے تو اس کے لیے کچھ اسلامی تعلیمات کا اجرا بہت ضروری ہے۔ کہ اگر ہم واقعی چاہتے ہیں، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان صحیح معنوں میں ایک اسلامی مملکت بن جائے تو اس کے لیے کچھ اسلامی تعلیمات کا اجرا جاری کرنا، کچھ تعلیمات کو جاری کرنا بہت ضروری ہے، ان اسلامی تعلیمات پر عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ یہ ضرورت اسی صورت میں پوری ہو سکتی ہے کہ ہم اپنے تعلیمی اداروں میں قرآن حکیم کی تعلیم کو باقاعدہ درسی نصاب میں شامل کر لیں۔ ایک موقع پر آپ نے فرمایا کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان صحیح اسلامی مملکت بن جائے یا اس کو صحیح اسلامی مملکت بنایا جائے تو اسی صورت میں یہ ممکن ہے جب یہاں پر کچھ اسلامی تعلیمات کا اجرا کیا جائے، کچھ اسلامی تعلیمات پر عمل کیا جائے۔ یہ اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ ہم اپنے تعلیمی اداروں میں قرآن پاک کی تعلیم کو باقاعدہ درسی نصاب، یعنی کہ آپ جو ڈیلی سلیبس کی بکس پڑھتے ہیں، آپ کے کورس کی کتابیں ہیں، شامل کر لیں تاکہ بچے اس کتاب کو علم و حکمت کے معنی اور مطالب سے آگاہی حاصل کر سکیں۔ معنی کسے کہتے ہیں؟ مطالب، مطلب کی جمع، آگاہی، واقفیت حاصل کر سکیں اور قرآنی تعلیمات پر عمل پیرا ہو سکیں اور قرآن کی تعلیمات پر عمل کر سکیں۔ میری دلی تمنا ہے کہ تمام اسکولوں میں قرآن حکیم کی تدریس کا فوراً بندوبست کیا جائے۔ میری خواہش ہے، میری دلی تمنا ہے کہ تمام اسکولوں میں قرآن حکیم کو جو ہے وہ پڑھایا جائے، پڑھانے کا فوراً بندوبست کیا جائے، انتظام کیا جائے۔ محترمہ فاطمہ جناح 9 جولائی 1967 یعنی کہ 1967 کو وفات پا گئیں۔ انہیں قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار کے احاطے میں سپرد خاک کیا گیا۔ انہیں احاطہ کہتے ہیں ایریا، 4 دیواری سے جو جگہ گھری ہوتی ہے اس کو ہم سپرد خاک کیا گیا، یعنی کہ ان کو دفن کیا گیا۔
उम्मीद है मेरा बेटा आपको ये समझ में आ गया होगा। सिर्फ थोड़े से इसके की पॉइंट्स देख लेते हैं। इसमें हमने क्या पढ़ा कि आप 31 जुलाई 1893 को कराची में पैदा हुई। आप कायद-ए-आज़म से 17 साल छोटी थी। आप छोटी ही थी कि वालदा की वफ़ात हो गई। 8 वर्ष की उम्र में आपके वालिद का साया भी सर से उठ गया। इन दिनों कायद-ए-आज़म जो थे मुंबई में वकालत कर रहे थे। वालिदैन के इंतकाल के बाद उन्होंने आपको मुंबई बुला लिया। तालीम का आगाज़ तो कराची से ही हो गया था, लेकिन मुंबई आकर आपने कॉन्वेंट स्कूल में दाखिला ले लिया। 1910 में मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने मैट्रिक जो था इम्तियाजी नंबरों से पास किया। फिर आपने सीनियर कैम्ब्रिज किया, डेंटल सर्जन बनी। 1922 में आप डेंटल सर्जन बनी। आपने अपना क्लिनिक खोला। आप लोगों की खिदमत का जज्बा ज़माना तालिब इल्मी से ही आप में मौजूद था। जब 1929 में कायद-ए-आज़म की अहलिया रत्ती जिन्ना का इंतकाल हो गया तो आपने डॉक्टरी के पेशे को खैर बात कह के कायद-ए-आज़म के पास आ गई। आप कायद-ए-आज़म की काबिल एतबार साथी थीं। उनकी तहरीक पाकिस्तान में भी उनके साथ मुआवन और मुशीर रहीं। उन्होंने हर मुश्किल घड़ी में अपने भाई का साथ दिया और कायद-ए-आज़म को वो सियासी अच्छे मशवरे भी देती थीं। आप बहुत आला तालीम याफ्ता, नहायत दूर अंदेश और बहुत जुर्रतमंद खातून थीं। आप कायद-ए-आज़म के साथ तमाम जलसों में अपने भाई के साथ हर जगह शाना बशाना रहीं। आप जो थी अजीम रहनुमा थी। कौमी और मिली खिदमात के हवाले से कौम ने आपको मादरे मिल्लत यानी कौम की माँ का खिताब दिया। मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने अफ़वाह के प्लेटफॉर्म यानी कि ऑल पाकिस्तान वुमेन एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से तालीमी खिदमात का सिलसिला भी जारी किया। वो उसकी सरपरस्त भी थी। आप जो थी एक सच्ची और पुरखलूस मुसलमान थी। आला अंग्रेज़ी तालीम और तरबियत के बावजूद इस्लामी तालीमात की सच्ची पैरोकार थी। आप चाहती थी कि पाकिस्तान सही मुल्क में इस्लामी मुमलकत बन जाए। इसके लिए आप चाहती थी कि कुछ इस्लामी तालीमात का इजरा किया जाए, जारी की जाएँ। वो क्या कि तमाम तालीमी इदारों में कुरान हकीम को बाकायदा दरसी निसाब के तौर पर शामिल करें ताकि बच्चे जो थे कुरान पाक के मानी और मतलब से आगाही हासिल कर सकें। कि आपने 9 जुलाई 1967 यानी कि 9 जुलाई 1967 को वफ़ात पाई और आपको कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह के मज़ार के अहाते में स्पुर्दे खाक किया गया। उम्मीद है मेरा बेटा आपको ये अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा लेक्चर। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ अगले लेक्चर में हम इसकी एक्सरसाइज, इसके सवाल जवाब देखेंगे और पूरी कोशिश करेंगे कि हम नज़म, हम्द और नात की भी एक्सरसाइज को देखें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। रोज़ का रोज़ ज़रूर पढ़ें और मुश्किल अल्फाज की ज़रूर तहरीर किया करें। आप सबके पास रफ़ कॉपीज़ हैं और अपना ढेर सारा ख्याल रखना है। मेरा बेटा अपना खुश रहें, आबाद रहें और घर पर रहें। अल्लाह हाफ़िज़।